बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का किस्सा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऐसे पैगंबर जिन्हें एक मछली ने निगल लिया, ऐसी कौन सी ख़ता आपसे सरज़द हो गई और मछली के पेट में 40 दिन ज़िंदा कैसे रहे। इस वीडियो में हम इसी हस्ती के मुतल्लिक जानेंगे जिनका वाक़या कुरान मजीद में यूनुस और तौरात में यूना के नाम से आया है। तारीख़ में आसूरी कौम एक अजीम व ताकतवर कौम की हैसियत से जानी जाती है, जिसका दारुल हुकूमत आशूर था। आशूरी दरअसल बनी इसराइल की नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे, जो वक्त नसर के हमले के बाद ग़ुलाम बनाकर बाबिल और इराक़ लाए गए थे। उस ज़माने में दरियाए दजला के किनारे नेनवा नामी एक छोटी सी बस्ती थी। आशूर के किसी बादशाह ने एक देवता के नाम पर नेनवा में एक मंदिर बनवाया। रफ्ता रफ्ता दूसरे बादशाहों ने भी मंदिर और इमारतें तामीर करवाना शुरू कर दी और एक ऐसा दौर आया कि ये छोटा सा इलाका सल्तनत अशूरिया के अजीम शान दरो सल्तनत में तब्दील हो गया। नेनवा शहर के बीचों बीच मंदिर और शाही महल तामीर किए गए, जहाँ से आशूरियों का बादशाह पूरे सल्तनत पर हुकूमत करता था और ऊंचे तख्त पर बैठकर बाज़ारों, गलियों और तफरीह गाहों का नज़ारा किया करता था। आशूर के मगरबी इलाका में लहलहाते खेत थे, पूरा शहर दरख्तों और बागात से सरसब्ज़ व शादाब था। आशूरिया लोग पत्थर तराशने के फ़न में भी माहिर थे, लिहाजा जगह जगह संग मरमर की दीवारों पर उन्होंने अपने देवताओं के नक्श व निगार बना रखे थे। मुख्तसर ये कि नेनवा तहजीब व तमद्दन के लिहाज से इंतहाई तरक्की याफ्ता कौम थी। आशूरी लोग देवताओं को पूजते थे और ये बादशाह को भी खुदा का दर्जा दिया करते थे। ये लोग बुत परस्ती और कुफ्र और शिरक में मुब्तला थे। इस नेनवा की आबादी 1 लाख से ज़्यादा पहुँच चुकी थी और ये 700 कबल मसीह का ज़माना था। अल्लाह ने उस ज़माने में उस कौम की हिदायत के लिए हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को भेजा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का पूरा नाम यूनुस इब्न मत्ता था। आप हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे, जबकि मुफस्सिरीन ने यह भी लिखा है कि यूनुस अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ बनी इसराइल से था। आप हज़रत यूसुफ के छोटे भाई बिन्यामीन के बेटे थे। जब आपको नबुवत मिली उस वक्त आपकी उम्र 28 साल थी। आप पर एक सहीफ़ा भी नाजिल हुआ जो तौरात में यूना के नाम से मौजूद है। हज़रत यूनुस सबसे पहले आशूरी बादशाह के पास गए और उसे पैगाम हक़ सुनाया। उसे खुदाई के झूठे दावे से तौबा करने का हुक्म दिया और एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया। यूनुस अलैहिस्सलाम ने उससे उन इसराइली कैदियों को भी आज़ाद करने का हुक्म दिया जिसे उसने कैद कर रखा था। नेनवा का बादशाह आपकी बातें सुनकर गज़बनाक हो गया और आपकी जान का दुश्मन बन गया। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम नेनवा के अवाम के पास गए और उन्हें तौहीद की दावत दी। नेनवा के लोगों ने शिरक, बुत परस्ती और दूसरी बुराइयों छोड़ने से तौबा का इनकार कर दिया और एक अल्लाह पर ईमान लाने से भी इनकार कर दिया और अल्लाह के रसूल को झुठला दिया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मुसलसल उस कोशिश में रहे कि उनकी कौम के लोग राह रास्त पर आ जाएं। आपने उन्हें बहुत समझाया और दावत के काम को जारी रखा। देखते देखते 40 साल का अरसा गुजर गया, लेकिन ये कौम हज़रत यूनुस का इनकार करती रही और शिरक पर डटे रहे। नीज़ हज़रत यूनुस को धमकियाँ भी दी गईं कि अगर आपने अशद देवता के ख़िलाफ़ कुछ कहा तो वो आपको कत्ल कर देंगे। अशद देवता उनका सबसे बड़ा देवता था। आखिरकार हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम से मायूस हो गए। जब उनकी सरकशी और नाफरमानी इंतहा को पहुँच गई तो अल्लाह ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि लोगों को आगाह कर दो कि 3 दिन के अंदर उन पर अज़ाब आने वाला है। लिहाजा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने पहले नेनवा के लोगों के सामने ऐलान किया कि अगर तुमने 3 दिनों के अंदर बुत परस्ती और शिरक से तौबा ना की तो तुम पर अल्लाह का कहर नाजिल होगा और पूरा शहर तबाह व बर्बाद हो जाएगा। लोगों ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया और जवाब में कहा कि हम तुम्हारे रब की तरफ से अज़ाब के मुंतज़िर रहेंगे। आपकी कौम ने आपस में मशवरा किया तो इस बात पर सबका इत्तफाक हुआ कि यूनुस को कभी झूठ बोलते नहीं देखा गया, लिहाजा उनकी बात नज़रअंदाज नहीं करनी चाहिए। मशवरे में ये भी तय हुआ कि देखा जाएगा
کہ اگر یونس علیہ السلام رات بستی کے اندر اپنے گھر میں مقیم رہتے ہیں تو سمجھ لو کہ کچھ نہیں ہوگا، اور اگر وہ یہاں سے کہیں اور چلے جاتے ہیں تو یقین کر لو کہ صبح عذاب ضرور آئے گا۔ حضرت یونس علیہ السلام رات کو اس بستی سے نکل کر چلے گئے، اور صبح ہوئی تو عذاب الہی کا ایک سیاہ دھواں بادل کی شکل میں بستی والوں کے سروں پر منڈلانے لگا۔ جب وہ ان کے قریب ہونے لگا تو ان لوگوں کو یقین ہو گیا کہ اب وہ سب ہلاک ہونے والے ہیں۔ دراصل حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم سے ناراض ہو کر چلے گئے تھے، مگر انہیں وہاں سے نکلنے کا حکم نہیں دیا گیا تھا۔ وہ عذاب کی اطلاع دینے کے بعد اللہ کی اجازت کے بغیر اپنا علاقہ چھوڑ گئے تھے۔ آثار عذاب دیکھ کر جب عاشوریوں نے توبہ و استغفار کی تو اللہ نے انہیں معاف کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس وقت تک عذاب نہیں دیتا جب تک وہ اپنی حجت پوری نہیں کر لیتا۔ بس جب حضرت یونس علیہ السلام نے اس قوم میں مہلت کے آخری لمحے تک نصیحت کا سلسلہ جاری نہیں رکھا اور اللہ رب العزت کے مقرر کردہ وقت سے پہلے وہ خود ہی ہجرت کر گئے تو اللہ کے انصاف نے اس قوم کو عذاب دینا گوارا نہیں کیا اور انہیں معاف کر دیا۔ جب حضرت یونس علیہ السلام فرات کے کنارے پہنچے تو ایک کشتی کو مسافروں سے بھرا ہوا پایا۔ حضرت یونس کشتی میں سوار ہو گئے اور کشتی نے لنگر اٹھایا۔ پورا دن کشتی سمندر میں سکون سے چلتی رہی۔ اچانک اونچی اونچی لہریں اٹھنے لگی۔ لوگوں نے اپنا ساز و سامان سمندر میں پھینک دیا کہ کشتی کا بوجھ کم ہو جائے، لیکن کشتی کا بوجھ پھر بھی کم نہ ہوا۔ جب کشتی ڈگمگانے لگی تو کشتی کے غرق ہونے کا یقین ہونے لگا۔ اہل کشتی نے اپنے عقیدے کے مطابق کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کشتی میں کوئی غلام اپنے آقا سے بھاگا ہوا ہے، جب تک اس کو اس کشتی سے الگ نہ کیا جائے گا نجات مشکل ہے۔ جب حضرت یونس علیہ السلام نے یہ سوچا تو ان کو تنبیہ ہوا کہ اللہ کو میرا نینوا سے وحی کا انتظار کیے بغیر اس طرح چلے آنا پسند نہ آیا، اور یہ میری آزمائش کے آثار ہیں۔ یہ سوچ کر انہوں نے اہل کشتی سے فرمایا کہ میں ہی وہ غلام ہوں جو اپنے آقا سے بھاگا ہوا ہوں۔ لہٰذا 3 مرتبہ قرعہ اندازی کی گئی اور تینوں مرتبہ حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا۔ تب مجبور ہو کر انہوں نے حضرت یونس علیہ السلام کو دریا میں ڈال دیا۔ اس وقت اللہ نے ایک بڑی مچھلی کو حکم دیا کہ انہیں نگل لو، لیکن یہ تمہاری غذا نہیں ہے، اس لیے ان کے جسم پر کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ میں نگل لیا۔ یونس علیہ السلام نے جب مچھلی کے پیٹ میں خود کو زندہ پایا تو بارگاہ الہی میں اپنی ندامت کا اظہار کیا۔ حضرت یونس علیہ السلام نے فرمایا کہ میں وحی الہی کا انتظار کیے بغیر اور اللہ سے اجازت لیے بغیر امت سے ناراض ہو کر نینوا سے نکل آیا۔ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں اللہ کو پکارا۔ ان پر 3 اندھیرے اکٹھے ہو گئے تھے، رات کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا اور سمندر کا اندھیرا۔ آپ نے ان اندھیروں میں یہ کلمات کہے: تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو یکتا ہے، میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں، بے شک میں اپنے نفس پر خود ہی ظلم کرنے والا ہوں۔ روایتوں کے مطابق اگر حضرت یونس علیہ السلام یہ تسبیح نہ کہتے تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب یونس نے یہ دعا کی تو یہ کلمات عرش کے گرد گھومنے لگے۔ فرشتے کہنے لگے کہ یہ بہت دور دراز جگہ سے آواز آ رہی ہے، لیکن کان اس سے پہلے اس آواز سے آشنا ضرور ہیں اور آواز بہت ہی کمزور ہے۔ اللہ نے حضرت یونس علیہ السلام کی درد بھری آواز کو سنا تو فرمایا کیا تم اس آواز کو نہیں پہچانتے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ فرمایا یہ میرے بندے یونس کی آواز ہے۔ فرشتوں نے کہا یہ وہی یونس ہے جس کی پاک عمل قبول شدہ ہر روز تیری طرف چڑھتے تھے، اے اللہ مصیبت کے وقت اس پر رحم کر۔ تو اس وقت اللہ رب العزت نے مچھلی کو حکم دیا کہ وہ آپ کو بغیر کسی تکلیف کے سمندر کے کنارے اگل دے۔ روایاتوں کے مطابق حضرت یونس علیہ السلام 40 دن اس مچھلی کے پیٹ میں رہے، اور اس کے بعد اللہ کے حکم سے اس مچھلی نے آپ کو سمندر کے کنارے اگل دیا۔ مچھلی میں رہنے کی وجہ سے آپ کا جسم ایسا ہو گیا تھا کہ جیسے پرندے کا بچہ پیدا شدہ ہوتا ہے، جس کا جسم نرم ہوتا ہے اور جسم پر بال تک نہیں تھے۔ غرض حضرت یونس علیہ السلام بہت ہی کمزور اور ناتواں حالت میں خشکی پر ڈال دیے گئے تھے۔ اس کے بعد سمندر کے کنارے پر ایک بیلدار درخت اگایا گیا۔ روایتوں کے مطابق وہ کدو کا پودا تھا جس کے ذریعے حضرت یونس علیہ السلام پر سایہ ہو گیا۔ اس کے علاوہ اللہ نے ایک جنگلی بکری بھیج دی جو زمین پر گھاس اور جڑی بوٹیاں کھاتی تھی اور صبح و شام آپ کو دودھ پلاتی تھی، یہاں تک کہ آپ تندرست ہو گئے۔
حضرت یونس علیہ السلام درخت کے اس سائے میں جھونپڑی بنا کر رہنے لگے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم انہیں تلاش کرتی ہوئی ایک دن اس ساحل کے کنارے آ پہنچی اور انہوں نے آپ کو دیکھ لیا۔ انہوں نے آپ کے ہاتھ پر اسلام کی بیعت کر لی اور ساتھ ہی اللہ سے توبہ و استغفار کرنے لگے۔ یونس علیہ السلام دوبارہ نینوا چلے گئے اور وہاں رہ کر اپنی قوم کی رہنمائی فرمائی۔ حضرت یونس علیہ السلام کی زندگی نینوا ہی میں گزری اور وہیں آپ کا انتقال ہوا۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کسی بھی حال میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی ہدایت کے معاملے میں اپنی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ہدایت تو بس اللہ ہی کی طرف سے ہے، ہمارے ذمے بس پیغام حق پہنچانا ہے۔ جی تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔